बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाह ने हमको जो है फिर से तौफीक दी कि हम जहन्नम के खौफनाक मनाजिर पर चल रहे हैं आज के दर्स में। इसके पहले हम सुन चुके हैं कि जहन्नम से डरने वालों की रब से मुनाजात के ताल्लुक़ से तो हम दो मुनाजात सुन चुके हैं। आज इंशाअल्लाह सुनेंगे तीसरी मुनाजात। आयत नंबर 6 और 9 का तर्जुमा है। सूरह फुरकान की आयत है 63 और 66 तक। और रहमान के ख़ास बंदे वे हैं जो ज़मीन पर आजिज़ी के साथ चलते हैं और जब उनसे जाहिल लोग जहालत की बात करते हैं तो वे बुराई को दूर करने की बात करते हैं। और जो अल्लाह के साथ अपना यह तर्ज रखते हैं कि रातों को अपने रब के आगे सजदा और क़याम यानी नमाज में लगे रहते हैं और जो दुआएं मांगते हैं कि ऐ हमारे परवरदिगार हमसे जहन्नम के अज़ाब को दूर रखियो क्योंकि उसका अज़ाब पूरी तरह से तबाही है। बेशक वह जहन्नम बुरा ठिकाना और बुरा स्थान है। अपने तो जो लोग मेरे दोस्त बुजुर्गों अल्लाह के कलाम में पढ़ते वक्त अल्लाह के दोज़ख को सुनते हैं और आपकी एक एक आयत को डरते हैं, उसके ताल्लुक़ से अल्लाह तारीफ़ भी फरमाते हैं कि अज़ाब से डरने वालों की कैसी तारीफ़ की है। आइए पढ़ते हैं। आयत नंबर 10 का तर्जुमा है, सूरह इसरा की आयत है, आयत 57। और वे खुदा की रहमत के उम्मीदवार हैं, उसके अज़ाब से डरते हैं। सूरह मारिस आयत नंबर 27। और जो लोग अपने परवरदिगार के अज़ाब से डरने वाले हैं। सूरह मारिस आयत 28। और वाकई उनके परवरदिगार का अज़ाब बेखौफ होने की चीज़ नहीं, अज़ाब की धमकी से डरने वालों का मकाम। चलिए सुनते हैं आयत नंबर 13 में। ये सूरह इब्राहिम की आयत है। यह आबाद रखने का वायदा हर उस शख्स के लिए है आम है जो मेरे सामने खड़े होने से डरे और मेरी वईद यानी कि अज़ाब की धमकी से डरे। अल्लाह के अज़ाब से खौफ का फ़ायदा। चलिए सुनते हैं अल्लाह कैसा फ़ायदा देंगे। वे जन्नती एक दूसरे की तरफ मुतवज्जो होकर बात करेंगे और यह भी कहेंगे कि भाई हम तो इससे पहले अपने घर यानी दुनिया के अंजाम से बहुत डरा करते थे, सो खुदा ने हम पर बड़ा एहसान किया और हमको दोज़ख के अज़ाब से बचा लिया। खौफ खाने का तरीक़ा। हज़रत इब्राहिम तैमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जो आदमी गमगीन न होता हो उसे चाहिए कि वह इससे खौफ करे कि वह दोज़खियों में से न हो, क्योंकि जन्नती कहेंगे सब तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए है जिसने हमसे गम को दूर कर दिया। इस सूरह फातिर की आयत है, आयत 34। और जो खुदा से डरता न हो उसको चाहिए कि वह इस बात से खौफ खाए कि ऐसा न हो कि वह दोज़खियों में से हो, क्योंकि जन्नती कहेंगे बेशक हम तो पहले ही से दुनिया में खुदा से डरने वाले थे। सूरह तूर की आयत 26। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जहन्नम से अक्सर पनाह मांगना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे मांगते थे, चलिए सुनते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहन्नम से अक्सर पनाह मांगते थे और इसके बाद बारे में नमाज वगैरह में हुक्म फरमाते थे। इसका बहुत सी हदीसों में आया है। हदीस है हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ अक्सर यह होती थी जिसका तर्जुमा है, ऐ परवरदिगार हमें दुनिया में भी भलाई अता फरमा और आखिरत में भी फलाह अता फरमा और हमें जहन्नम की आग से बचा। सूरह बकरा की आयत 201। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यह दुआ सुनी, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन हर्रि जहन्नम, जिसका तर्जुमा है ये अल्लाह मैं आपके साथ पनाह लेता हूँ जहन्नम की गर्मी से। जहन्नम से वह बचेगा जो उससे डरेगा। हदीस में आया कि हज़रत इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह फरमान नकल फरमाया है,
بے شک جنت میں وہ داخل ہوگا جو اس کی امید رکھے گا، اور جہنم سے وہ بچے گا جو اس سے خوف کھائے گا، اور بے شک اللہ اس پر رحم فرمائیں گے جو دنیا میں رحم کرتا ہو۔ فائدہ اس کا یہ ہے کہ اس حدیث سے معلوم ہوا کہ جنت کی امید اور دوزخ کا خوف دونوں مسلمان میں موجود ہو، تاکہ وہ دوزخ سے محفوظ ہو کر جنت میں جا سکے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جہنم سے کتنا خوف کیا ہے، چلیے سنتے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر آسمان سے کوئی منادی کرے کہ اے لوگو، تم سب جنت میں داخل ہونے والے ہو سوائے ایک آدمی کے، تو میں ڈرتا ہوں کہ وہ میں نہ ہوں۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے کے خوف کی حالت، حضرت عبداللہ بن غرمی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ مجھے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے بارے میں یہ بات پہنچی ہے کہ انہوں نے فرمایا، اگر میں جنت اور جہنم کے درمیان میں ہوں اور مجھے یہ علم نہ ہو کہ ان میں سے کس کی طرف جانے کا مجھے حکم دیا جائے گا، تو میں اس بات کو اختیار کروں گا کہ میں اس سے پہلے راکھ ہو جاؤں کہ مجھے علم ہو کہ میں کہاں جاؤں گا۔ جہنم کے عذاب سے کسی کی نجات نہ ہونے کا خوف۔ چلیے سنتے ہیں، اللہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جہنم سے ڈرایا ہے۔ آیت نمبر 1، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، یہ سورہ اسراء کی آیت ہے، سورہ 39 آیت 39۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ باتیں یعنی جن احکام کا ذکر ہوا اس حکمت میں کی ہیں کہ جو خدا تعالیٰ نے آپ پر وحی اپنے پیغام کے ذریعے بھیجی ہے، اور غیر مخاطب اللہ برحق کے ساتھ کوئی اور معبود تجویز نہ کرنا، ورنہ تو الزام لینے والا اور دھتکارا ہوا بنا کر جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ اس کا فائدہ سنتے ہیں۔ اس آیت کے مخاطب حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، جب ان کو یہ خطاب ہے کہ خدا نہ کرے کہ اگر انہوں نے بھی خدا کا شریک ٹھہرایا تو ان کو بھی جہنم میں ڈال دیا جائے گا، تو ان لوگوں کا کیا حال ہوگا جو خدا کے نافرمان ہوں گے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنی حفاظت میں رکھے، آمین یا رب العالمین۔ چلیے آگے سنتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بھی جہنم سے ڈرایا ہے، اپنے نبی کو بھی ڈرایا ہے، جس کی صدقے میں اللہ نے ساری چیزیں پیدا کی ہیں، ساری کائنات پیدا کی ہے، اور اس کے ساتھ اللہ نے فرشتوں کو بھی ڈرایا ہے۔ آیت نمبر 2 سورہ انبیاء آیت نمبر 29 کی آیت ہے، جس کا ترجمہ ہے، اور ان میں سے جو فرشتہ مان لیا یوں کہے کہ اللہ کی پناہ، خدا کے علاوہ میں معبود ہوں، سو ہم اس کو جہنم کی سزا دیں گے، اور ہم ظالموں کو ایسی ہی سزا دیا کرتے ہیں۔ فائدہ، یہ آیت فرشتوں کے بارے میں ہے جو سراپا خدا کی اطاعت حکموں کا پالن کرتے ہیں، ایک پل خدا کی نافرمانی نہیں کرتے۔ خدا نہ کرے اگر یہ بھی خدا کی نافرمانی کرے تو جہنم میں ڈالے جائیں۔ اس لیے ہم جیسے گنہگاروں کو جہنم سے بچنے کی بہت فکر کرنی ضروری ہے۔ یہ تو فرشتوں کا تھا۔ چلیے آئیے سنتے ہیں کہ تمام انبیاء علیہ السلام کو اللہ نے جہنم کا خوف دلایا ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ حضرت ابو ہریرہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے شفاعت والی حدیث میں نقل کرتے ہیں کہ لوگ جب حضرت آدم علیہ السلام کی خدمت میں شفاعت کرانے کے لیے حاضر ہوں گے تو حضرت آدم فرمائیں گے، آج میرا پروردگار اتنا غصے میں ہے کہ آج سے پہلے ایسے غصے میں نہیں تھا، اور آج کے بعد بھی ایسا غصہ ہرگز نہیں فرمائیں گے۔ اس نے مجھے ایک کام کا حکم فرمایا ہے، پیس میں نے اس کی نافرمانی کی تو مجھے ڈر ہے کہ وہ مجھے آج جہنم میں نہ پھینک دے۔ تم کسی اور کے پاس جاؤ اور وہ اپنے خود کی نجات کے بارے میں نفسی نفسی پکاریں گے، اور اسی طرح حضرت نوح، ابراہیم، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ کے بارے میں حدیث میں ذکر ہے کہ وہ بھی ایسا ہی جواب دیں گے۔ سب انبیاء، صدیقین، شہداء اور انبیاء کا جہنم سے ڈرنا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انبیاء، صدیقین، شہداء
اور صالحین نیک لوگ سب حضرت جہنم سے ڈرتے تھے اور اس سے لوگوں کو ڈراتے تھے۔ یہ بخاری شریف کی حدیث ہے۔ کچھ اولیاء اکرام تو جہنم سے نہیں ڈرتے تھے، اس کی وجہ اسی فصل میں حضرت جنن مصری کے قول کے بعد ذکر کی گئی ہیں۔ جہنم سے بے خوف ہونا اور عبادت کرنے پر ایک بزرگ کا شرم ہونا، یہ انشاءاللہ اب اس کے بعد کے 10 میں ہم سنیں گے انشاءاللہ۔ اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق فرماوے، اور جس طرح سے اللہ نے انبیاءوں کو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، فرشتوں کو، سب کو ڈرایا ہے، اس طرح اللہ پاک ہم کو جو ہے جہنم کا خوف ہمارے دل میں ڈال دیں، اور ہمارے جتنے بھی سننے والے میرے دوست بزرگ ہیں سب کو اس چیز توفیق عطا فرماوے۔ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، ونستغفرک ونتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، والسلام علی المرسلین، الحمد للہ رب العالمین، آمین رب العالمین۔